وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان کہتی ہیں کہ تقاریر کی روشنی میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ حکومت کی آئینی مدت مکمل ہونے کے حق پر بات کی تھی اور حکومت مدت پوری کرے گی۔ معاون خصوصی نے سابق وزیراعظم پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ لندن پہنچتے ہی ان کی ہنگامی حالت یکایک ختم ہو گئی۔ وزیراعظم عمران خان کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ حکومت مولانا فضل الرحمان کی تقاریر کی روشنی میں آگے بڑھ رہی ہے۔ مولانا گزشتہ پارلیمان میں کہا کرتے تھے پارلیمان کو اپنی آئینی مدت پوری کرنی چاہیے، الیکشن ضرور ہوں گے لیکن 5 سالہ آئینی مدت پوری ہونے کے بعد۔ فردوس عاشق آوان نے کہا کہ مولانا کی فرزندگی کی موجودگی میں پارلیمان جعلی نہیں ہو سکتی، مولانا کے فرزند کے علاوہ ان کی جماعت کے دیگر رہنما بھی عوان میں موجود ہیں۔ معاون خصوصی نے سابق وزیر اعظم پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کے لندن پہنچتے ہی ہنگامی حالت یکایک ختم ہو چکی، نون لیگ نے الیکشن کمیشن میں ایک صفحہ پیش کیا وہ بھی قطری لگتا ہے۔